يا رسول الله. يا علي يا علي يا علي کوشش کی کہ اس نور کو خاموش کر دیا جائے،
اس انقلاب کو شکست دیا جائے، اس کو شکست دینے کے لیے، اس نور کو خاموش کرنے کے لیے ایک جنگ ہمارے اوپر تھوپی گئی، اور اس کے بعد تحریم اقتصادی سینکشنز ہمارے اوپر لگائے گئے، اکنامک سینکشنز جو جس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوا. یہ انقلاب پہلے سے زیادہ مضبوط ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس انقلاب کی جڑیں جو ہیں وہ انقلاب کربلا سے جا کے متصل ہوتی ہیں، اور یہ در حقیقت ایک شاخ ہے اس شجرے طیبہ عاشورا کی. لہذا ہم اسی راستے پہ چل رہے ہیں جو راستہ امام حسین علیہ السلام نے ہمیں دکھایا تھا. یہ وہ انقلاب ہے، یہ اس انقلاب سے متصل ہے، لہذا یہ کبھی خاموش نہیں ہو سکتا. آج آپ لوگوں کے دلوں میں جو عشق اہل بیت سرشار ہے، یہ ایک گرا بہا سرمایہ ہے جس کی کوئی قیمت نہیں لگا سکتا. اس کی قدردانی کیجئے. یہ اتنی اس کی گرا بہا ہے، اتنی اہمیت ہے کہ پورا دنیا کا سرمایہ اس سے بدل نہیں ہو سکتا. آج جو آپ کے دلوں میں یہ جوش اور ولولہ ہے، یہ شور و ہیجان جو آج آپ نے استقبال کرتے میں دیکھا، یہ در حقیقت یہ آپ کی محبت جو ہے وہ رہبر معظم سے جو محبت آپ کرتے ہیں اس کی نشاندہی کرتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ رہبر معظم طول میں اس ولایت کی نیابت کرتے ہیں جو ولایت معصوم کی ہے. لہذا آپ لوگوں کے دلوں میں وہ عشق وہ محبت در حقیقت جو رہبر معظم سے محبت کرتے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ نائب معصوم ہے. تقدیم و تشکر بکنم از مسئولین محترم انجمن صاحب الزمان، از مسئولین محترم انجمن انقلاب مهدی اجل الله تعالی فرجه الشریف. آپ لوگوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. من حتما سلام شما را
من ارادت شما را به معظم رهبری حتما ابلاغ میکنم و به ایشان عرض میکنم که شما تنها نیستید، یاران زیادی به حمد الله در کارگیل دارید، مؤمنین پاکدل، مؤمنین زحمتکش و مؤمنین روشن ضمیر که به حمد الله یاری میکنند اهداف اسلامی را. حضرات، میں آپ لوگوں کا سلام اور آپ لوگوں کی محبتیں اور آپ لوگوں کا یہ ارادتیں جو ہیں یہ ضرور مقام معظم رہبری آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہ ہی مدد العالی کی خدمت میں پیش کروں گا اور ان کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آپ تنہا نہیں ہیں، آپ کے بے پناہ چاہنے والے، آپ کی سے بے پناہ محبت کرنے والے پاک دلوں کے مالک مومنین کرگل کی سرزمین پر رہتے ہیں، جن کے ضمیر روشن ہیں اور وہ اہداف اسلامی کے لیے کوشاں ہیں اور سرگرم ہیں. امروز روز جمعہ است، برای فرج امام زمان دعای فرج را دست جمعی با هم قرائت میکنیم که انشاءاللہ امیدواریم همه ما جز یاران امام زمان علیه السلام باشیم. آج روز جمعہ ہے، لہذا ہم سب مل کے دعائے فرج پڑھتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ خداوند عالم ہم سب کو یاران امام زمانہ میں شامل ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. بسم اللہ الرحمن گزارش کرتا ہوں کہ آپ روایتی خطا سے مہمان عزیز کو استقبال